اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی. سو ویری سیڈ نیوز. آئی واز واچنگ سنس مارننگ. میں اس کو دیکھ رہا ہوں سنس مارننگ اس نیوز کو کہ ایک ہی فیملی کے 15 کہتے ہیں, کبھی کوئی 14 کہتے ہیں لوگ سوات میں جو ہے نا آئی تھنک کہتے تو ہیں جو ہم نے پڑھا ہے کہ دے ور جسٹ ٹیکنگ سم پکچرز ریور بینک کے اوپر تھے, پر آئی تھنک مے بی چھوٹا ریور ہوتا ہے اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے اس کے جو بینکس کے پانی کم ہوتا ہے تو کراس کر کے تھوڑی جو آپ کی وہ جو ایک جگہ ہوتی ہے جہاں پہ بیسیکلی پانی نہیں ہوتا تو وہاں جا کے پکچر لوگ لیتے ہیں. وہاں پہ آئی ڈونٹ ریئلی ناٹ ناؤ دا ریئل اسٹوری, بٹ دین لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ انفارچونیٹلی اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے جی, اللہ پاک ان کے درجات بلند عطا فرمائے اور ان کی فیملی کو صبر دے. انفارچونیٹلی یہ ہوا ہے, بٹ پولیٹیکلی آئی ڈونٹ لائک پیپل کامنٹنگ آن. جو پولیٹیکل کامنٹ جب آپ کرتے ہو نا, کہتے ہو کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, نواز شریف کی گورنمنٹ تھی, زرداری کی گورنمنٹ تھی, نو, شرم کی بات ہے. لوگوں کی فیملی تباہ ہو گئی, برباد ہو گئی, چھوٹے چھوٹے بچے تھے وہ بھی اللہ پاک دیکھیں, اللہ پاک کی دنیا, اللہ پاک نے اپنے پاس بلا لیا. تباہ و برباد تو اللہ معاف کرے, میں اس کو کہہ رہا ہوں. وہ ایک امتحان ہی تھا جی ہم جیسے لوگوں کے لیے یا سیکیورٹی اداروں کے لیے بھی وہ ایک امتحان ہی تھا کہ آپ کے بجٹس دیکھیں. بجٹ کا جو ہے نا 50 سے 60% آپ لے جاتے ہو. پھر آپ کی پولیس ہے, اس میں بھی کوئی اتنی کیپیبلٹیز نہیں تھی کہ وہ جا کے ان کو ریسکیو کرتے. مطلب کہ اوور این آور, مطلب 1.5 آورس کہتے ہیں یا 2 گھنٹے وہ لوگ وہاں پہ پھنسے رہے ہیں اور ان لوگوں کے کانوں تک جو نہیں رہیں گی. پنجاب میں کہتے ہیں کہ 10 ارب کا گھپلا ہے بجٹ میں اور پیسوں میں. کے پی میں کہتے ہیں پی ٹی آئی پی پی تک, کراچی کی تو بات ہی ہم نہیں کرتے نا جی. کے پی کے میں وزیر اعلیٰ صاحب 11 کروڑ کے بسکٹ کھا گئے, لوگ یہی کہتے ہیں نا. دیکھیں میں پولیٹیکلی اتنا زیادہ کسی کو سپورٹ نہیں کرتا, بٹ آئی ایم ان فیور آف عمران خان, سمپل از دیٹ. بٹ مطلب آپ لوگوں میں سے کسی میں اتنی غیرت و شرم نہیں رہی کہ کچھ کرتا ان کے لیے. مطلب آپ کی آرمی بھی تو وہاں موجود تھی نا یار. کے پی کے میں آپ کی آرمی ہے نا, انہوں نے کیوں نہیں کچھ کیا؟ ان سے پوچھے نا کوئی سوال. آپ کی کے پی کے پولیس نے کیوں نہیں کچھ کیا؟ ان سے کوئی پوچھے. رینجرز ہیں, انہوں نے کیوں کچھ نہیں کیا؟ سول اتھارٹیز کے بہت سارے ادارے ہیں جو اتنے لاکھوں کروڑوں روپے آپ لوگ منتھلی لیتے ہیں, تو کسی نے کچھ بھی نہیں کیا. 15 لوگ, مطلب آپ سوچیں 15 لوگ یار. اور پلیز پولیٹیکلی آپ اس ویڈیو کو دیکھ کے, میں نے پڑھا بھی ہے, کچھ میرے بھائی ہیں, پیارے بھائی ہیں میرے جی, اللہ پاک ان کو جو ہے نا خوش و خرم رکھے, دعا ہی ہے سب کے لیے. تو انہوں نے کہا بھی ہے جی کہ فلانے کی گورنمنٹ, فلانے کی گورنمنٹ. تو میں یہی کہہ رہا ہوں بھائی, جن پہ قیامت گزر رہی ہے, جن پہ گزر بھی گئی ہے اور جن پہ گزر رہی ہے باقی فیملی پہ بھی, ان سے پوچھیں. آپ نیچے دعا لکھیں, ویڈیوز کے نیچے دعا لکھیں, ذمہ داران کے لیے بھی دعا کریں, اللہ کرے ان کو شرم آئے. مگر ایسا مت لکھیں کہ جی کے پی کے پہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی یا فلانے, کیونکہ سر طرف پورے پاکستان میں ایسا ہی حال ہے. کیونکہ وہ جو رپورٹیں آتی ہیں نا, جب تو پتہ چلتا ہے جی کہ پنجاب میں 10 ارب کا گھپلا ہے, کے پی کے میں 11 کروڑ کے بسکٹ کھا گئے ہیں, کبھی پہلے آیا تھا کہ 2 کروڑ کی لسی پی گئے. ادھر پی پی والے ایریے میں تو بات ہی کوئی نہ کریں, وہاں پہ تو اللہ ہی حافظ ہے اس ایریے کا. وہاں تو 16 لاکھ روپے کی سائیکل ملتی ہے, اسکول کے فنڈز جاتے ہیں, اسکول ہی نہیں ہوتے. تو یہ تو ہر طرف ایسا ہی چل رہا ہے بھائی. پاکستان سب کو ملا ہوا ہے کھانے پینے کے لیے, یاشی مارنے کے لیے, اور لوگ بیچارے ٹیکس دے کے مر گئے. اور یہ دیکھیں, یہ ہے سیفٹی سیکیورٹی لوگوں کی. شرم کی بات. اور میڈیا اس کے اوپر چوں تک نہیں کرے گا, شرم کی بات ہے. میں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بنانے کا پرپس یہ ہے کہ کسی کے پیچھے لگ کے اپنی آخرت مت خراب کرو. مرنے والوں کے لیے دعا کریں, ان کی فیملیز کے لیے دعا کریں, سب کی خیریت کی دعا کریں. کے پی کے والے بھی آپ کے بھائی ہیں, کلمہ گو ہیں, آپ کے نبی کی امت ہیں. پنجاب والے بھی, پیپلز پارٹی والے بھی, سندھ والے بھی, بلوچستان والے بھی, سب پاکستانی جو ہے نا, مسلمان جو ہے وہ نبی پاک کی امت ہیں. اللہ پاک کے پیدا کی ہوئی دنیا ہے. کوئی نئی مسلمان ہے یا کوئی غیر مذہب ہے,
تو بھی وہ پاکستانی ہے، اگر پاکستان سے ہے تو، اگر باہر بھی ہے تو آپ کا کوئی حق نہیں ہے اس کو برا بلا کہنا یا اس کی موت کے اوپر ہنسنا کھیلنا، نہیں نہیں نہیں. تو اللہ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے جی. تو بس دل دکھی آج کافی بڑا جو ہے نا، ٹو بی آنیسٹلی کافی، اسپیشلی وہ ویڈیو دیکھ کے، وہ دیکھیں نا، مطلب پوری 1 منٹ کی ویڈیو ہے وہ، اور شاید کتنی لمبی ویڈیو ہوگی، وہ تو 1 منٹ سے زیادہ دیکھی بھی نہیں جا سکتی کہ آپ 15 لوگ کھڑے ہو، کوئی ہمیں بچائے گا، آہستہ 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 آہستہ. مطلب آپ کتنی بڑی اذیت ہے فیملیز کے لیے کہ آپ کے بچے آپ کی آنکھوں کے سامنے پانی میں ڈوب کے جا رہے ہیں اور آپ ان کو بچا نہیں سکتے، اور آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ اگلے 10 منٹ بعد آپ بھی ہیں یا نہیں ہیں، اور آپ نے جو آپ کے ساتھ کھڑے ان کو کتنے مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے، اور اللہ سے دعا بھی آپ کر رہے ہیں کہ اللہ بچائیں. اللہ ہی بچا سکتا ہے جی، یہ لوگ تو نہیں بچائیں گے، یہ تو کھانے پینے والے لوگ ہیں، یہ کھانے کے لیے آتے ہیں اس پاکستان میں، کسی کا کام کرنے نہیں آتے. جزاک اللہ خیر. اب بہت زیادہ بات نہیں ہو سکتی جی، بڑا دل بوجھل اور بہت غصہ آیا ہوا ہے پھر.